السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوٹیوب کے چینل گائیڈ ٹو لرننگ انگلش میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں ہوں محمد شہاب الدین ایک زبردست خوشخبری کے ساتھ. دوستو جیسا کہ آپ میں سے اکثر حضرات جانتے ہیں کہ اس چینل کا مقصد انگریزی سکھانا ہے اور خاص طور پر اردو دا حضرات کو، یعنی اردو سے انگریزی سکھانا اس چینل کا مقصد ہے. اسی لیے اس چینل میں صرف وہی ویڈیوز ڈالی جا سکتی ہیں جو انگریزی سکھانے کے تعلق سے، اردو اور انگریزی کے تعلق سے ہو. اس کے علاوہ دیگر ویڈیوز کا ڈالنا اس میں اپلوڈ کرنا مناسب نہیں ہے. لیکن آپ میں سے کئی حضرات ایسے بھی ہیں جنہوں نے مجھ سے بہت طرح کے سوالات کیے ہیں اور کرتے رہتے ہیں، جو اس چینل سے تعلق نہیں رکھتے ہیں، ٹیک چینل سے تعلق رکھتے ہیں. جیسے کہ یوٹیوب چینل کیسے بنایا جائے، ویڈیو کیسے اپلوڈ کی جائے، آپ ویڈیو کیسے بناتے ہیں، کن کن چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے، موضوع کون سا رکھا جائے، یعنی ٹاپک کون سا انتخاب کیا جائے، مونیٹائزیشن کیا ہوتا ہے، پن ویریفیکیشن کیا ہوتا ہے، ایڈریس ویریفیکیشن کیا ہوتا ہے، کیا اس کے شرائط ہیں، یوٹیوب کے کیا شرائط ہیں، واچ ٹائم کے کیا شرائط ہیں، اور اسی طرح سبسکرائبر کے کیا شرائط ہیں. بہت طرح کے سوالات کرتے رہتے ہیں، پوچھتے رہتے ہیں. یہ سب اس چینل سے تعلق نہیں رکھتے بلکہ ٹیک چینل سے تعلق رکھتے ہیں. تو میں نے مناسب سمجھا کہ اس سلسلے میں مشورہ لے لوں، تو میں نے کمیونٹی ٹیب میں احباب سے، آپ لوگوں سے مشورہ لیا. تو بہت سے لوگوں نے یہ رسپانس دیا، یہ جواب دیا، کہا کہ ہاں مناسب ہے، ایک اس کے لیے ایک دوسرا چینل بنا لیا جائے. تو اس لیے آپ حضرات کے لیے خوشخبری یہ ہے کہ میں نے ایک دوسرا چینل جو ٹیک سے تعلق رکھتا ہے وہ میں نے بنا لیا ہے، اور اس کا نام ہے گائیڈ ٹو ٹیک. اس چینل کا نام ہے گائیڈ ٹو لرننگ انگلش، اور اسی سے ملتا جلتا نام میں نے اس کا رکھا ہے گائیڈ ٹو ٹیک. وہ اس چینل کو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ اس طرح کی جو دیگر سوالات ہوتے ہیں انہیں آپ کو ویڈیوز کی شکل میں بتایا جائے اور آپ کی رہنمائی کی جائے اپنے ایک سال کے تجربے کی روشنی میں. تو لنک ڈسکرپشن میں دے دیا گیا ہے اور چینل میں بھی لنک دے دیا گیا ہے، اور آپ کو اکثر لنک ملتے رہیں گے، آپ جا کر کے سبسکرائب کر لیں. اور ایک ضروری گزارش یہ ہے کہ سبھی حضرات سبسکرائب نہ کریں، صرف وہ حضرات سبسکرائب کریں جنہیں ٹیک میں دلچسپی ہے یا ان کو ضرورت ہے یا تقاضا ہے، وہی کریں، سب کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور سبسکرائب کرنے میں آپ حضرات غلطی یہ کرتے ہیں کہ صرف جو ہے سبسکرائب کر لیتے ہیں لیکن آل کا بٹن کلک نہیں کرتے ہیں. آل کے بٹن پر کلک کریں گے تو سبھی ویڈیوز ملتی رہیں گی. اس چینل میں بھی کر لیں اور جو دوسرا چینل ہے جس کا لنک ڈسکرپشن میں دے دیا گیا ہے اس کے بھی کر لیں. اور آپ یہ ہرگز نہ سمجھے کہ وہ چینل بنایا ہے تو سارا وقت اسی میں لگے گا، بلکہ نہیں، اصل چینل ہمارا یہ ہے گائیڈ ٹو لرننگ انگلش، اور اپنا سارا وقت میں اسی میں لگاؤں گا. وہ چینل صرف آپ کے استفادے کے لیے اور بنایا گیا ہے. اس میں ہفتے میں ایک یا دو ویڈیوز ڈالی جائے گی، وہ بھی آپ کے مطالبے پر، آپ کے ڈیمانڈ پر، جو آپ کا ڈیمانڈ ہوگا، جو آپ کا مطالبہ ہوگا، ہفتے میں ایک یا دو، اس سے زیادہ نہیں. اصل چینل یہ ہے، اسی پر سارا وقت لگایا جائے گا اور ساری محنت اسی پہ کی جائے گی. وہ ایک ضمنی چینل ہے، یہ سمجھ لیجیے. اور آخری بات یہ آپ کو بتا دوں کہ اس میں پہلی ویڈیو، یعنی اس ٹیک چینل میں پہلی ویڈیو جو بنائی جائے گی، اپلوڈ کی جائے گی، وہ جمعرات کو 2:30 بجے وقت ہوگا. جمعرات کو دن کے 2:30 بجے پہلی ویڈیو اپلوڈ کی جائے گی. آپ سبھی حضرات سے گزارش ہے جو بھی اس چینل کو سبسکرائب کرنے والے ہیں، سبسکرائب کریں گے، کہ ویڈیو کو اچھے سے دیکھیں اور پہلی دو تین ویڈیوز کو پوری دیکھنے کی کوشش کریں، سمجھیں اور اپنے ضرورت کو پوری کریں، جو بھی آپ کی ضرورت ہے، اور اس سے زیادہ استفادہ کریں. امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور یہ خوشخبری بھی آپ کے لیے مفید ثابت ہوئی ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.